غیر سرکاری تنظیم سیفکو کی جانب سے کھیلوں کو فروغ دینے کے لیے دیہی علاقوں کی ٹیموں کے درمیان مقابلے کروائے گئے۔ مقابلوں میں یونین کونسل برہون، لنڈو، مانگ تھیم، سنجورو اور دیگر نے حصہ لیا۔ 6 اوورز پر مشتمل تمام میچ سوریا بادشاہ کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے گئے۔ میچ آرگنائزر ڈاکٹر سنجیو کمار کا کہنا تھا کہ پہلی مرتبہ نوجوانوں کو کھیلوں کی جانب راغب کرنے کے لیے مقابلے کروائے گئے ہیں۔ ان مقابلوں میں شہری ٹیموں کے بجائے دیہی علاقوں کی ٹیموں کو شرکت کا موقع دیا ہے تاکہ دیہی علاقوں میں بھی نوجوان کھیلوں کی طرف راغب ہوں۔